अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। हस्ब मामूल अहम खबरों की सुर्खियों से आगाज करते हैं। भारी तौर पर मुसल्लह जंगजुओं ने पीर के रोज काबुल में एक अफगान इंटेलिजेंस की इमारत पर हल्ला बोल दिया, जिसके बाद सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ उसकी झड़पें शुरू हो गईं। हमलावरों को हलाक कर दिया गया, जबकि बहुत से लोग जख्मी हो गए हैं। अमेरिका के जनूबी शहर एटलांटा के बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे की बिजली लगभग 11 घंटों के ताअत्तुल के बाद मुकम्मल तौर पर बहाल कर दी गई है, जिसके बाद परवाजों की आमद-ओ-रफ्त शुरू हो गई है। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप पीर के रोज वाशिंगटन में खिताब में कौमी सलामती की हिकमत अमली का ऐलान कर रहे हैं, और रूस ने इतवार के रोज बताया कि अमरीकी CIA की जानिब से रूसी हुक्काम को फराहम करदा इत्तलात के बाइस सेंट पीटर्सबर्ग दाइश के बम हमलों का हदफ बनने से महफूज रहा है। और चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी CPEC के तवीलुल मुद्दत मंसूबे का बाज़ाब्ता आगाज कर दिया गया है। और क्रिकेट से मुताल्लिक़ ये खबर है कि ऑस्ट्रेलिया ने तीसरे टेस्ट में इंग्लैंड को 1 इनिंग्स और 41 रन से शिकस्त देकर 5 मैचों की एशेज सीरीज 3-0 से अपने नाम कर ली है। और खबरों की तफसील। सबसे पहले हम चलते हैं इस्लामाबाद, जहां हमारे नुमाइंदे हैं नासिर महमूद, और उनसे पूछते हैं कि मनसूबाबंदी के वजीर एहसन इकबाल ने पीर के रोज इस्लामाबाद में CPEC का तवीलुल मुद्दत मंसूबा पेश किया है। तो नासिर, अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। शायद नासिर को हमारी आवाज नहीं आ रही। और मैं थोड़ा सा यहाँ बताता चलूँ। जी, आपकी आवाज बहुत कम आ रही है, जरा सा ऊंचा बोलिएगा। हेलो। जी खालिद हमीद साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी, अब आ रही है। अच्छा, मैं गुजारिश ये करना चाह रहा था कि इस बारे में तफसीलात CPEC का जो आपने बताया है, हमारे दूसरे साथी मोहम्मद इश्तियाक आज इस इवेंट पे मौजूद थे और उन्होंने इस स्टोरी को कवर किया है। मेरे पास एक अहम स्टोरी है और मैं चाहूँगा कि अगर उसके बारे में अपने सामीन तक हम पहुँचा सके कि पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात के हवाले से बहुत एक अहम बात जो हुई है आज, वो ये कि दोनों के ताल्लुकात एक अरसे से सर्दमहरी और तनाव का शिकार तो चले आ रहे थे, लेकिन हालिया जो आला सतही राब्ते थे उनको देखते हुए कहा जा रहा था कि इसमें शायद बेहतरी के आसार भी देखे जा रहे हैं। लेकिन साथ ही साथ तेज बयानात और इल्जामात का जो है सिलसिला वो भी साथ ही जारी है। आज इस्लामाबाद में एक तकरीब थी, उसमें पाकिस्तान के कौमी सलामती के मुशीर नासिर खान जंजुआ ने यह दावा किया कि अमेरिका अफगानिस्तान में अपनी नाकामियों का जिम्मेदार पाकिस्तान को गर्दानता है और जनूबी एशिया में उसकी पॉलिसी खित्ते में ताकत के तवाजुन में बिगाड़ का बायस भी बन रही है। इसका हवाला और इसकी तफसीर उन्होंने हालिया जो सदर डोनाल्ड ट्रंप की नई पॉलिसी थी खित्ते से मुतालिक, उसका तस्करा करते हुए उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान के मामले पर उनके बकौल पाकिस्तान को लाताल्लुक करते हुए अमेरिका ने भारत के वहाँ किरदार की हौसला अफजाई की है। और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के बारे में अमेरिकी कानून साज जो सख्त ज़बान इस्तेमाल करते आ रहे हैं और पाकिस्तान को दहशतगर्दी की मुआवनत करने वाली रियासत करार देने की बातें की जा रही हैं, तो इससे भी खित्ते में एक अदम तवाज़ुन की सूरत हाल पैदा होने का खदशा नजर आ रहा है। जी, तो पाकिस्तानी ओहदेदारों ने इस पर क्या रद्द अमल जाहिर किया है? शायद नासिर से हमारा राब्ता मुनक़ता हो गया है, तो अब चलते हैं हम दूसरी खबरों की तरफ। और जैसा कि हमने इतला दी कि मनसूबाबंदी के वजीर एहसन इकबाल ने पीर के रोज इस्लामाबाद में CPEC का तवीलुल मुद्दत मंसूबा पेश किया है। वफाकी वजीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ने पीर को एक तकरीब से खिताब करते हुए तवीलुल मुद्दत मंसूबे का बुनियादी जुज़ पाकिस्तानियों के मेयार जिंदगी को बेहतर बनाने को करार दिया है।
انہوں نے کہا کہ اس کا مقصد یہ ہے کہ سی پیک منصوبے کے ثمرات ملک کے تمام علاقوں اور وہاں بسنے والے تمام طبقات تک پہنچیں تاکہ ان کے بقول کوئی پیچھے نہ رہے۔ احسن اقبال نے کہا کہ سی پیک منصوبے کا ایک حصہ کنٹینیوٹی ہے جس کے تحت ملک کے تمام حصوں کو سڑکوں کے جال کے ذریعے معاشی مراکز سے جوڑنا ہے۔ اس کی تفصیلی رپورٹ بھی ہم چند لمحے بعد آپ کے لیے پیش کریں گے۔ بھاری طور پر مسلح جنگجوؤں نے پیر کے روز کابل میں ایک افغان انٹیلیجنس کی عمارت پر حملہ بول دیا، جس کے بعد سیکیورٹی فورسز کے ساتھ اس کی جھڑپیں شروع ہو گئی ہیں۔ افغان عہدیداروں کے مطابق حملہ آوروں نے، جو پولیس کی وردیاں پہنے ہوئے تھے اور جنگی قیادت ایک کار بمبار کر رہا تھا، ایک زیر تعمیر عمارت پر حملہ کیا اور اس پر قبضہ کر لیا۔ اس سے پہلے نیشنل ڈائریکٹوریٹ آف سیکیورٹی (NDS) کے قریبی تربیتی مرکز پر راکٹ داغے گئے۔ افغان سیکیورٹی فورسز نے فوری طور پر عمارت کو گھیرے میں لے لیا اور حملہ آوروں کو ہلاک کر کے کئی گھنٹے جاری رہنے والے محاصرے کو ختم کر دیا۔ رہائشیوں کا کہنا ہے کہ لڑائی کی جگہ سے گاہے بگائے دھماکوں کی آوازیں آتی رہیں۔ وزارت داخلہ کے ترجمان نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ NDS ٹریننگ سینٹر پر حملے میں 3 مرد ملوث تھے۔ انہوں نے تصدیق کی کہ ایک پولیس اہلکار زخمی ہوا، جبکہ سیکیورٹی ذرائع نے کہا کہ NDS کے متعدد اہلکار زخمی ہوئے ہیں۔ دہشت گرد گروپ داعش نے NDS کی عمارت پر حملے کی منصوبہ بندی کی ذمہ داری قبول کر لی ہے۔ امریکہ کے جنوبی شہر ایٹلانٹا کے بین الاقوامی ہوائی اڈے کی بجلی لگ بھگ 11 گھنٹوں کے تعطل کے بعد مکمل طور پر بحال کر دی گئی ہے، جس کے بعد پروازوں کی آمد و رفت شروع ہو گئی ہے۔ حکام کے مطابق ریاست جارجیا کے شہر ایٹلانٹا کے ہارٹس فیلڈ جیکسن ایٹلانٹا انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی بجلی اتوار کی دوپہر 1 بجے اچانک منقطع ہو گئی تھی، جس کے باعث ہوائی اڈے پر پروازوں کی آمد و رفت مکمل طور پر معطل ہو گئی تھی۔ ہوائی اڈے کو بجلی فراہم کرنے والے ادارے جارجیا پاور کے مطابق بجلی کی ایک زیر زمین تنصیب میں آتش زدگی کے باعث ہوائی اڈے کو بجلی کی ترسیل منقطع ہو گئی تھی۔ ہوائی اڈے کی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ اتوار کو بجلی کی ترسیل منقطع ہونے کے باعث 1200 سے زائد پروازیں منسوخ ہوئیں، جبکہ سینکڑوں پروازیں کئی گھنٹے تاخیر کا شکار ہوئی ہیں۔ ڈیلٹا ایئر لائنز نے، جس کا اٹلانٹا میں صدر دفتر ہے، اتوار کے روز 900 اور پیر کے روز 300 پروازیں منسوخ کیں۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ پیر کے روز واشنگٹن میں خطاب میں قومی سلامتی کی حکمت عملی کا اعلان کریں گے۔ انتظامیہ اس پر پچھلے 11 مہینے سے کام کر رہی تھی۔ انتظامیہ کے سینئر عہدیداروں نے بتایا ہے کہ ماضی قریب کی حکمت عملی کے برعکس نئی پالیسی ملک کو درپیش خطرات سے نمٹنے کے لیے ایک واضح لائحہ عمل فراہم کرے گی اور صدر کی امریکہ کو سب سے اول کی ترجیح کے مفادات پر کام کرے گی۔ روس نے اتوار کے روز بتایا ہے کہ امریکی سینٹرل انٹیلیجنس CIA کی جانب سے روسی حکام کو فراہم کردہ اطلاعات کے باعث سینٹ پیٹرز برگ داعش کے بم حملوں کا ہدف بننے سے محفوظ رہا ہے۔ کرملن نے کہا کہ روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ٹیلی فون پر گفتگو کر کے CIA کی جانب سے اطلاع کی فراہمی پر شکریہ ادا کیا، جس ٹیلی فون کال کی وائٹ ہاؤس نے تصدیق کی ہے۔ وائٹ ہاؤس نے کہا کہ امریکہ کی جانب سے فراہم کی جانے والی اطلاع کی بنیاد پر روسی حکام سے پہلے ہی دہشت گردوں کو پکڑنے میں کامیاب ہو گئے۔ بصورت دیگر حملے کی وجہ سے بڑی تعداد میں ہلاکتیں واقع ہوتیں۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں پیر کو ایک قرارداد پر رائے شماری متوقع ہے، جس میں یروشلم میں اسرائیل کے دارالحکومت تسلیم کرنے کے امریکی فیصلے کی مخالفت کی گئی ہے۔ قرارداد مصر کی جانب سے پیش کی گئی ہے، لیکن قوی امکان ہے کہ کونسل کا مستقل رکن ہونے کے ناطے امریکہ اسے ویٹو کر دے گا۔ اطلاعات کے مطابق قرارداد کے مسودے میں امریکہ یا صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا نام لیے بغیر یروشلم کی حیثیت سے متعلق حالیہ فیصلوں پر گہرے دکھ اور تشویش کا اظہار کیا گیا ہے۔ اور کرکٹ سے متعلق خبر ہے کہ آسٹریلیا نے تیسرے ٹیسٹ میں انگلینڈ کو 1 اننگز اور 41 رنز سے شکست دے کر 5 میچوں کی ایشز سیریز 3-0 سے اپنے نام کر لی ہے۔ پرتھ میں کھیلے جانے والے ٹیسٹ کے آخری روز انگلینڈ نے 132 رنز 4 کھلاڑی آؤٹ پر نامکمل اننگز شروع کی تو اسے اننگز کی شکست سے بچنے کے لیے 127 رنز کی ضرورت تھی اور اس کی 6 وکٹیں باقی تھیں۔ مہمان ٹیم کو جلد ہی نقصان اٹھانا پڑا اور اسکور میں صرف 1 رن کے اضافے پر ہیزل ووڈ نے بیسٹو کو پویلین واپس بھیج دیا۔ معین علی لمبی اننگز نہ کھیل سکی اور 11 رنز بنا کر لیون کی گیند پر LBW ہو گئے۔
یہ تھیں وہ خبریں اور رپورٹیں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی. ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ شو جاری ہے. فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.